السلام علیکم. یہ میں آپ کو ایک عجوبہ دکھا رہا ہوں. یہ دیکھیں درخت کے اندر درخت اگ گیا. A tree is growing inside the tree. It's a special miracle of nature. Who put the seed here? How seed came here and how it is growing. It is only by the sake of nature, power of nature. It speaks the truthness and reality of the nature. یہ دیکھیں کہ یہ بیری کا درخت ہے. یہ بیری کا درخت ہے. اور اس درخت کے اندر ایک نیا درخت اگ رہا ہے. اور ہم نے بزرگوں سے یہی سنا ہے کہ یہ جب پرندے بیٹھتے ہیں بیٹ کرتے ہیں it is because of the shit of the birds. The birds eat different kind of seeds, fruits, and when they dispose of the shit on the walls in the trees and such like, plants began to grow. This is very special. غور کرنے کی بات ہے کہ ایک درخت کے اندر ایک نیا درخت اگایا ہے. ہم جسے سادہ زبان میں کہتے ہیں کہ فلاں کو کینسر ہو گیا, ٹیومر ہو گیا, کیونکہ نیچرل باڈی میں ایک ان نیچرل چیز نے گرو کرنا شروع کر دیا ہے تو ہم نے اس کو کینسر کا نام دیا ہوا ہے. لیکن اس درخت میں دیکھیں جو پلانٹ گرو کر رہا ہے, میں اس کو کیا نام دے سکتا ہوں سوائے اس کے کہ یہ قدرت کا کرشمہ. اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں ہے. یہ اس کی نشانیاں ہیں. لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, کمنٹس لکھیں زیادہ زیادہ لوگوں کو, تاکہ سب لوگ اسے دیکھ سکیں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.